अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है मौला तमाम वीडियो देखने और सुनने वालों की जायज़ तमन्नाओं को कबूल फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज के इस दौर में हर इंसान किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है, हर इंसान किसी न किसी बीमारी में मुब्तला है। हर इंसान ये चाहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे एक पुरसुकून ज़िंदगी अता फरमाए। हर इंसान ये चाहता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी की बड़ी से बड़ी परेशानी को, मुसीबत को, तकलीफ़ को दूर फरमा दे। प्यारे दोस्तों, कुरान मुक़द्दस में एक ऐसी मुबारक और बबरकत सूरत है जिसे हम और आप सूरह मोहम्मद के नाम से जानते हैं। सूरह मोहम्मद एक ऐसी मुबारक सूरत है कि अगर कोई भी शख्स अपनी किसी भी परेशानी को दूर करने के लिए, अपने किसी भी मकसद के लिए पढ़कर पानी पे दम करके पी ले, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी बड़ी से बड़ी परेशानी को, मुसीबत को, तकलीफ़ को दूर फरमा देगा। वो किसी भी हाजत के लिए इस सूरत को पढ़ेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके हर हाजत को, उसके हर काम को बना देगा, उसकी हर हाजत को, उसकी हर दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, इस कदर मुबारक और बाबरकत सूरत है कि अगर कोई शख्स अपने कारोबार की जगह पे पढ़कर इस सूरत को दम कर ले और रोज़ाना अपने कारोबार की जगह पे पढ़ता रहे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके कारोबार में बेपनाह बरकतें अता फरमाएगा। कि अगर आपके घर में बच्चे हैं और वो बीमार रहते हैं या उन्हें नज़र लग जाती है तो आप हज़रात सूरह मोहम्मद को पढ़ के अपने बच्चों पर दम कर दें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें हर तरह की बीमारी से निजात अता फरमाएगा और हर तरह की नज़र बद से महफूज फरमाएगा। चाहे वो ज़मीनी नज़र हो, चाहे वो किसी बंदे की नज़र हो, चाहे वो आसमानी नज़र हो, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरह की नज़र से आपके बच्चों की हिफाजत फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं सूरह मोहम्मद के। इस कदर फ़ायदे हैं कि हम आपको गिना नहीं सकते और आप हज़रात शुमार नहीं कर सकते। दोस्तों, सूरह मोहम्मद को सुन लेते हैं। सुनने से पहले अब हज़रात से एक छोटी सी इल्तिजा है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अपना समझ के सब्सक्राइब करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है मौला तमाम वीडियो देखने और सुनने वालों की तमाम हाजतों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। या अल्लाह, तमाम वीडियो देखने और सुनने वालों के अगर वालिदैन हयात हैं मौला तमाम की उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। या अल्लाह, वीडियो देखने और सुनने वालों के बच्चों को सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, चलते हैं सूरह मोहम्मद को सुन लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم
فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين تبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العلي العظيم.